हमज़ात को हाज़िर करने का तरीका, हमज़ात की तस्ख़ीर का नायाब अमल। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप हमज़ात को कैसे हाज़िर कर सकते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सब को खैर अफियत से रखे। अल्लाह तबारक व तआला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं, अल्लाह पाक इनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर इनको अपने गैबी खजानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज जो मैं आपको अमल बताऊंगा ये है हमज़ात को हाज़िर करने का अमल। हमज़ात को काबू करने के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त और नायाब अमल है। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूं उन दोस्तों का जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो जो दोस्त नए हैं उनसे मेरी ये गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर। दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि बहुत सारे दोस्त कमेंट्स करते हैं, कॉल करते हैं। तो बहुत सारे दोस्तों ने मुझे कहा कि आप कोई हमज़ात का कोई ऐसा अमल बता दें जो पावरफुल हो। मेरी नज़र में इससे ज़्यादा हमज़ात को हाज़िर करने के लिए पावरफुल अमल नहीं है। ये सबसे ज़बरदस्त और पावरफुल अमल है। तो अक्सर दोस्त कामयाब क्यों नहीं होते अपने अमल में कि कुछ लोग तो यूट्यूब पर देखते हैं, कुछ किताबों में पढ़ते हैं और फिर उन पर अमल करते हैं। तो इस तरह बिल्कुल वो अपने अमल में कामयाब नहीं होते, क्योंकि दोस्तों एक तरीका है काम करने का। जैसे हम अपने बच्चे को स्कूल भेजते हैं, वहाँ उस्ताद है पढ़ाने के लिए, उसको समझाने के लिए। इस तरह यही होता है कि कुछ लोग कहते हैं कि हमें फ़ोन पर ही सारा काम बता दो, हम इधर बैठ के कर लेते हैं। इस तरह बिल्कुल नहीं होता। कोई ऐसा उस्ताद, पीर कामिल हो जो आपके साथ बैठे, आपकी पुश्त पर हो, तो फिर ये काम होते हैं। यूट्यूब से देखकर या किताबों में पढ़कर इस तरह अगर लोग आमिल बनते तो फिर पूरा पाकिस्तान जो है वो आमलों का ही होना था। खैर, छोड़ देते हैं इन बातों को, इस तरह वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो ये जो अमल है इसको करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा। आपने बिल्कुल इसको इसी तरह करना है। अगर आप बिल्कुल इसको इसी तरह करते हैं तो मैं आपको 100% नहीं 1000% कामयाबी की गारंटी देता हूँ। तो सबसे पहले इस अमल को करने के लिए आपने बाजार से कोई कपड़ा लेना है, या तो आपने काले रंग का कपड़ा लेना है या आपने सफ़ेद रंग का कपड़ा लेना है। अगर आप सफ़ेद रंग का ले तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। तो आपने उसको सलाना नहीं है, वो जिस तरह एहराम बांधते हैं बिल्कुल इसी तरह आपने कर लेना है। जैसे मैं आपको बता दूं कि अनसिला कपड़ा होना चाहिए आपके जिस्म पर। तो आपने इस अमल को करना कब शुरू है, या तो आप जब चांद चढ़ने पर कोई पहला अतवार आए उस वक्त आपने करना शुरू, तो या जो मंगल आए उस रात से आपने शुरू करना है। यानी जैसे मैं आपको बता दूं कि अगर सुबह अतवार हो तो फिर जो हफ्ते का दिन गुजर जाए तो उसकी जो रात है उस रात आप शुरू कर सकते हैं। तो या आप जब सोमवार वाला दिन गुजर जाए तो उस रात भी आप शुरू कर सकते हैं, लेकिन नो चंदा हो। उसके बाद आपने क्या करना है कि उन कपड़ों को आपने इत्र वगैरह लगा लेना है, परफ्यूम इस्तेमाल नहीं करनी। ये मैं आपको तकरीबन हर वीडियो में कहता। तो आपने क्या करना है कि आपने अपने उन कपड़ों को इत्र वगैरह लगा लेना है और रात आपने 12 बजे के बाद ये अमल करना है।
تو جس طرح احرام باندھتے ہیں اسی طرح آپ نے اس کپڑے کو، ایک کپڑے کو اوپر لپیٹ لینا ہے اپنے جسم پر اور ایک کپڑے کو نیچے۔ تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک عدد چراغ لینا ہے۔ اگر چراغ تانبے کا مل جائے، پیتل کا مل جائے تو وہ زیادہ بیسٹ ہے، اگر نہ ملے تو پھر آپ مٹی کے چراغ سے بھی کام لے سکتے ہیں۔ آپ نے کسی علیحدہ کمرے کا انتخاب کر لینا ہے، اس کمرے میں کسی اور کا آنا جانا نہ ہو، صرف آپ ہوں۔ آپ نے چراغ کو روشن کر دینا ہے، اور اگر آپ اس کے کوئی بخورات وغیرہ جلانا چاہتے ہیں تو وہ بھی بہتر ہے، ورنہ آپ اگربتی سے بھی کام لے سکتے ہیں۔ آپ نے اپنے کمرے میں اگربتیاں روشن کر لینی ہے، اور کمرے کی جو لائٹ ہے اس کو آپ نے بند کر دینا ہے۔ آپ نے جب چراغ روشن کر لیں تو پھر آپ نے حصار لگانا ہے۔ حصار آپ نے اس طرح لگانا ہے، وہ آپ غور سے سن لیجئے گا۔ آپ نے یہ سارا عمل جو ہے یہ آپ نے زمین پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ پہلے درود پاک پڑھنا ہے جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، وہ آپ کی مرضی ہے، ایک مرتبہ پڑھ لے، 3، 5، 7، 9 یا 11۔ پھر آپ نے ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے۔ پھر آپ نے چاروں کل جو ہے وہ 3 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ پھر آپ نے جتنی مرتبہ پہلے درود پاک پڑھا ہوگا اتنی مرتبہ درود پاک پڑھ کر آپ نے اپنے ارد گرد جو ہے وہ حصار لگا لینا ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں آپ نے کون کون سی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے اور کون سی چیزیں آپ نے کھانی ہے۔ اگر آپ نسوار، سگریٹ، پان وغیرہ کھاتے ہیں تو وہ آپ کو چھوڑنا پڑے گا۔ آپ نے کھانا کیا ہے؟ آپ نے صرف اور صرف کیا شریف آپ نے ابال لینا ہے، اور اس کو دہی میں ڈال کر آپ اس کو کھا سکتے ہیں، بس اس میں یہ پابندی ہے۔ تو آپ نے یہ عمل 40 دن کرنا ہے۔ 40 دن آپ نے عمل کرنا ہے، تو انشاءاللہ چند دنوں کے بعد آپ کو اپنے کمرے میں محسوس ہوگا کہ جیسے میرے کمرے میں کوئی آ رہا ہے، جا رہا ہے۔ لیکن آپ نے ڈرنا نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ ڈریں گے تو پھر کام جو ہے وہ خراب ہو جائے گا۔ آپ نے اپنی پڑھائی کو جاری رکھنا ہے۔ اسی طرح آپ نے روزانہ اپنے ارد گرد حصار لگا لینا ہے، اور روزانہ آپ نے یہ عمل پڑھنا ہے۔ میں وہ بھی بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے اور کتنے دن پڑھنا ہے۔ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے یہ 40 دن عمل کرنا ہے، تو آپ نے رات 12 بجے کے بعد سب سے پہلے آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ آپ نے 1001 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ وہ جو چراغ ہے وہ آپ نے وہاں سے ہٹانا نہیں ہے، روزانہ اس کو اسی جگہ پر آپ نے روشن کرنا ہے۔ تو جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے چراغ جو ہے وہ حصار سے باہر روشن کرنا ہے، اور آپ نے خود حصار میں بیٹھنا ہے۔ تو نماز کی آپ نے پابندی ضرور کرنی ہے۔ اگر آپ نماز کی پابندی نہیں کریں گے تو پھر آپ کا کام جو ہے وہ بالکل نہیں ہوگا۔ نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ آپ نے رزق حلال کھانا ہے، رزق حلال کمانا ہے، کسی کے ساتھ دھوکہ دہی نہیں کرنی، جھوٹ فراڈ نہیں کرنا۔ اگر آپ ان ساری باتوں پر عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ 100% نہیں 1000% کامیاب ہوں گے اپنے مقصد میں۔ اگر میں آپ کو جھوٹ بتا رہا ہوں تو بروز قیامت آپ کا ہاتھ اور میرا گریبان، آپ بالکل اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے۔ لیکن یہاں 2-3 باتیں آپ کو اور بھی اپنے ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ جب اس طرح کا آپ عمل کریں تو آپ نے سب سے پہلے اپنا صدقہ دے لینا ہے، اور آپ کے دل میں یہ ہونا چاہیے کہ میں یہ جو عمل کر رہا ہوں یہ لوگوں کی بھلائی کے لیے میں اس کو استعمال کروں گا، اپنے کسی نجائز مقصد کے لیے میں اس سے کوئی کام نہیں لوں گا۔ تو انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی یہ شک و شبہات ہوں گے کہ میں اس کو ایسے کروں گا یا اس سے اس طرح کے کام لوں گا، تو آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہی نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے دوستو، اگر اللہ تبارک و تعالی آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرما دیتے ہیں تو پھر آپ ہم ذات سے
اگر آپ کے پاس کوئی مریض آتا ہے، کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو ہماری نظر میں نہیں ہوتی، ہمارے لیے وہ پوشیدہ ہوتی ہیں، لیکن ہم ذات کے لیے وہ چیزیں پوشیدہ نہیں ہوتی۔ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس کو کیا مسئلہ ہے، کیا پرابلم ہے اور اس کا حل کیا ہے۔ انشاءاللہ وہ آپ کو 100% درست جو ہے نا وہ علاج بتا دے گا، تو آپ اسی طرح کریں تو انشاءاللہ مریض جو ہے وہ صحت یاب ہو جائے گا۔ اس طرح ہم ذات سے آپ بہت سارے کام لے سکتے ہیں، لیکن دوستو میں آپ سے پھر ایک مرتبہ یہی عرض کروں گا کہ ناجائز کام کا ہرگز نہ کہیں، ورنہ آپ نقصان اٹھائیں گے۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ یہ سارا عمل نہ کرنا چاہتے ہوں، کوئی اور دوست ایسا ہو جو اس طرح کے شوق رکھتا ہو، وہ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کرنا چاہتا ہو، تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔